السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يجو مهين كم سي كم كوشيش كرينجي رمضان سي ستارتنج كبيلة شروع هني كبيلة يسار روشن تقسيم هيجا وليه روشن چار پوست میں چار پوست کم سے کم سندھ میں اس میں کاتور اور میرپور ساکرو اور میرپور خاص اور خیرپور ڈیزرٹ اینڈ اور جو آخری ہم لوگ آخری تقسیم ہوئے گا بلوچستان میں تربت سٹی غریبوں کے لیے کمبل تقسیم ہوا تھا خیرپور ڈیزرٹ میں، ان کے ساتھ دوائیاں بھی ہیں اور اسپیشل ڈاکٹر منگائے تھے ہم لوگ، گروپ آئے تھے ابوظبی سے، اینڈ اسپیشلی لاسٹ ایئر وچ از فری میڈیکل کیمپ ہوا تھا خیرپور ڈیزرٹ میں، اور ہر سال شیخ حمدان ان شاء اللہ کچھ نہ کچھ پاکستان عوام کے لیے کچھ کریں گے ان شاء اللہ.